کی جماعت آئی جا بس ان نہیں بابا کو
ਉਹ ਯਾਦ ਮੈਨੂੰ ਮਦੀ ਨੇ ਵਾਲੀ ਭੇਜ ਮੈਂ ਸੱਜੇ ਕਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤਬਾਹ ਬਦੀ ਕਰੇ ਦੀਏ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਪਾਕ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਸਰ ਬਾਰੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ نظر نہیں آئی آخری مدینے والے پاس روکی دکھائی ہے اکل مار کر کے سونا تیرا بھی سونا پھر ہاتھ بن رہے کل پتا آئے گا مجھے بھائی تھوڑا جہ بلند کر بابا میں بلند کیتا سجے پاس بول سکتا پریشان ہو میرا نہیں سنتے بہت بلا لیا بس پھر دبوتے سونا سیرا جی نے تو بائک لو کر دیکھ کے پلو نہ بدلیا بابا کل کرے دی رہی ہے اپنے دامن میرے دامن کٹھی دے دی رہی ہے میں آخیا بھیڑ کیا پی کرے دی ہے علی اپنے چلن نے تیسری حکم دیتا ہے وہ پلو بدھائے علی اکبر نے دے پلو جو بدھائے تو پلو بدھاوی پر نکج رہا تو دھا کر دی دے میرا سونا بھلا علی اکبر دے وچ رومال کھڈیا ہاتھ جو مل لائی فرمایا اے پلو بدھاوی لیکن تے دا حصہ نہیں تے دا شام نو واپس ونجو بن دے نڈڑا ہے Good.